قرآن کہتا ہے یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم. اللہ تعالیٰ اس ڈسبلیور کو، اس نافرمان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ تو مجھے اپنا نہ مان، میں پھر بھی تیرا ہی رب ہوں. اللہ کی رحمت ٹھاٹھے مار رہی ہے اس سینٹینس میں. یا ایو المؤمنون نہیں کہا، یا ایو المسلمون نہیں کہا، یا ایو الانسان تمام لوگوں سے، اے انسان تجھے تو میں نے بنایا مگر تو مجھے نہیں مانتا تو خیر ہے، میں تیرا خیال رکھتا ہوں. ما غرک بربک الکریم، تیرے رب سے تجھے کس چیز نے گمراہ کیا؟ تم اللہ تعالیٰ کا اس کا ڈیو گرینڈیور کیوں نہیں ادا کرتے ہو؟ اس کو عزت کیوں نہیں دیتے ہو؟ حالانکہ آسمان اور زمین اس کے ہیں، یہ کائنات اس کی ہے. جو تم لقمہ کھاتے ہو اور پانی پیتے ہو وہ اس کا ہے، کیوں اس کو رسپیکٹ نہیں دیتے ہو؟ اللہ تعالیٰ تو فرماتے ہیں والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو ایمان والے ہوتے ہیں وہ اللہ سے محبت میں شدید ہوتے ہیں، وہ ہر چیز قربان کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، اپنی لسٹ کو، ٹیمپٹیشنز کو، ڈیزائرز کو، ہر چیز کو اللہ کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں.